بسم الله الرحمن الرحيم. میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں جب نماز پڑھوں, چونکہ میں عرب سعودی عربیہ سے تو نہیں ہوں, تو میں تلفظ کم از کم ہے کو ہے ہی کہوں, جیسے بسم اللہ الرحمن الرحیم اس طرح, یا جب سلام پھیرتے ہیں تو ایسے السلام علیکم ورحمۃ اللہ اس طرح, ایسے نہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ, ایسے نہیں کرتی میں, کیونکہ میں کوئی فرشتہ نہیں ہوں, لیکن کوشش کرنی چاہیے یار. یا جیسے میں جب سجدے میں جاتی ہوں تو سبحان ربی العالی, کوشش کرتی ہوں بالکل عین کی آواز نکالوں, کیونکہ یار ایک ہم لوگوں کو جو کمپلیکس ہے, اور بچے فر فر انگریزی بولے ہیں, بچے فر فر یہ بول, ارے یار جو ہماری بیسک عربک ہے وہ تو بہت زبردست ہونی چاہیے, ہمیں پتہ ہونا چاہیے ہم نماز میں کیا پڑھ رہے ہیں. جیسے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم, علی پہ زبر ہے تو علی ابراہیم, وعلی پھر دوبارہ زبر ہے, یعنی علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم. نہیں یار میں اس کو بڑا غلط سمجھتی ہوں.